پانے میانے پنم ژندرو ژندرو پانے میانے پنم ژندرو ژندرو مخزن جوٹ مئی ژندرو بجرے پجیل ڈلنے ہندرو بجرے پجیل ڈلنے ہندرو ادبوتن گچن کھرون چودوی کے چاند کی طرح چمکنے والی میرے وجود بڑھاپا یاد کر جب ہوش و حواس بگڑ جائے گی تو گھر والوں کو بھی تجھ سے نفرت ہوگی